Assalamu alaikum, welcome to EduPublic YouTube channel. Viewers, صبح بلوچستان میں boys اور girls colleges میں مختلف اسامیوں کے لیے جو ہے اشتہار دیا گیا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ جو ہے بہت زیادہ جو ہے اسامیاں اناؤنس کی گئی ہیں. یہاں پہ جو ہے اسامیاں سٹینوگرافر کی ہیں, ڈیمونسٹریٹر کی ہیں, اسسٹنٹ لائبریرین کی, جونیئر کلرک, الیکٹریشین کی ہیں, کارپینٹر کی ہیں, لیب اسسٹنٹ کی, اسٹور کیپر, لائبریری کلرک کی ہیں, اس کے علاوہ مکینک کی ہیں, اور جو ہے ڈیسک کلرک کی ہیں, اس کے بعد پمپ ڈرائیور کی ہیں, پلمبر کی ہیں, گیس مستری, ڈرائیور, لیب اٹینڈنٹ, دفتری, اس کے بعد جو ہے گراؤنڈ مین, کک, اس کے علاوہ جو ہے خاکروب کی پوسٹ ہیں, نائب قاصد کی ہیں, جنریٹر ڈرائیور کی ہیں, چوکی دار, مالی, گیٹ کیپر, کلاس ٹور کی ہیں. اس کے بعد جو ہیں آپ نیچے دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ بس کنڈکٹر کی ہیں, اس کے علاوہ جو ہیں اٹینڈنٹ کی ہیں, واچ مین کی ہیں, بس کنڈکٹر کی ہیں, اور جو ہے سیکیورٹی گارڈ اور سینٹری ورکر کی پوسٹ اناؤنس کی گئی ہیں. ویورز, ان تمام جابز کی جو ہے آگے جو آپ دیکھ سکتے ہیں تعلیمی قابلیت بھی ہے یہاں پہ, اور یہاں پہ تمام جو ہے یہاں پہ اضلاع مینشن کیے گئے ہیں جن جن میں جو ہے یہاں پہ اپلیکیشن جو ہے آپ دے سکتے ہیں. ویورز, یہاں پہ جو ہے اشتہار کا جو شیڈیول ہے ٹیسٹ اور انٹرویو کا وہ بھی نیچے مینشن کیا گیا ہے. یہاں پہ نذیر آباد ڈویژن کا جو ہے یہاں پہ ڈیٹ جو ہے ٹیسٹ کی 4 جنوری ہے, جبکہ انٹرویو کی 5 جنوری ہے. سب ڈویژن جو ہے یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں نیچے, سی بی ڈویژن کے لیے جو ہے 7 کو ٹیسٹ لیا جائے گا, جبکہ 8 جنوری کو ان کا انٹرویو لیا جائے گا. اسی طرح جو ہے کلات ڈویژن کے لیے 11 جنوری کو ٹیسٹ لیا جائے گا, جبکہ 12 جنوری کو انٹرویو لیا جائے گا. مکران ڈویژن کا ٹیسٹ جو ہے 15 جنوری کو لیا جائے گا اور انٹرویو 16 جنوری کو لیا جائے گا. اس کے علاوہ جو ہے رخشان ڈویژن کے لیے 19 جنوری کو ٹیسٹ لیا جائے گا, جبکہ 20 جنوری کو انٹرویو کیے جائیں گے. اس کے علاوہ یوب ڈویژن کے ٹیسٹ 25 جنوری کو لیا جائے گا اور 26 کو انٹرویو لیا جائے گا. کوئٹہ ڈویژن کے ٹیسٹ 28 کو جبکہ 29 کو انٹرویو لیا جائے گا. ویورز, ان تمام اسامیوں کے لیے درخواست فارم جمع کروانے کی آخری تاریخ 2 جنوری ہے. 2 جنوری سے پہلے پہلے آپ نے اپنی درخواستیں جمع کروانی ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ مزید جابس کی انفارمیشن حاصل کرنا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجیے تاکہ آنے والی جابس کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے.